تکبیریں کون سی کہنی چاہیے؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، عمر رضی اللہ تعالی عنہ، علی رضی اللہ تعالی عنہ، تینوں سے روایت ہے کہ تکبیر کا صیغہ یہ ہے: اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. دوسرا طریقہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے: اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. پہلا طریقہ دو مرتبہ ہے اللہ اکبر، اور دوسرا تین مرتبہ: اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. تیسرا طریقہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، صحابی سلمان الفارسی رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں: اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرا. اور چوتھا طریقہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ تکبیر کو یوں کہا کرتے تھے: اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، اللہ اکبر واجل، اللہ اکبر على ما هدانا، ولتکمل العدۃ ولتکبر اللہ على ما هداکم. گویا کہ اس آیت کی تفسیر کے طور پہ وہ یہ تکبیریں کہا کرتے ہیں.